السلام علیکم ورحمت اللہ. امام وقت کے پیسے لیتا ہے، اگر وہ وقت نہیں دے سکتا تو پیسے بھی نہیں لے سکتا. باقی رہا کہ مڈل مین بننا یا تنخواہ لے کے پھر دوسرے کو کھڑا کرنا، تو یہ تو شرعی طور پر جائز ہے. اب دوسرا جو امام عارضی طور پر آ رہا ہے، وہ 7,000 جو یہ لیتے ہیں، 7,000 کی بجائے وہ 2,000 میں کھڑے ہو جاتے ہیں اور 5,000 یہ امام رکھ لیتے ہیں، تو یہ عارضی طور پر ایسا جائز ہے؟ جب یہ صحت یاب ہو جائیں گے تو اس امام کو چھٹی کرا دیں گے اور خود دوبارہ نمازیں پڑھانا شروع کر دیں گے، تو یہ شرعی طور پر تو اس میں کوئی منع اور قباحت نظر نہیں آ رہی. بظاہر تو کوئی ایسی قباحت نہیں کہ وقت یہ اپنا وقت دیتے تھے 7,000 روپے میں، جو اور آ رہا ہے وہ ان سے اپنا وقت مطلب دے کے لے رہا ہے 3,000 روپے، تو جائز ہے، اس میں کیا حرج ہے؟ یہ اپنے وقت کی قیمت زیادہ لیتے تھے، وہ اپنے وقت کی قیمت یا اجرت جو ہے وہ کم لے رہے ہیں، تو اس میں کوئی حرج والی بات تو نہیں ہے. شریعت تو اس میں کوئی قدغن یا پابندی نہیں لگاتی.